صدقے میں زاغرا ہو رہا ہے، تیرے صدقے میں زاغرا ہو رہا ہے۔ جلال پور کی سرزمین سے تشریف لائے ہوئے جناب جواد صاحب جلال پوری کی خدمت میں گزارش گزار ہوں کہ وہ ممبر پر تشریف لائیں اور بارگاہ معصومہ میں خراج عقیدت پیش کریں۔ کہ بے سبب تسبیح زہرا ہم پڑھا کرتے نہیں، کیا کہنے بے سبب تسبیح زہرا ہم پڑھا کرتے نہیں، ہم بغیر اس کے خدا سے رابطہ کرتے نہیں، ہم بغیر اس کے خدا سے رابطہ کرتے نہیں۔ جن کے اشکوں کو جگہ رومال زہرا میں ملی، جن کے اشکوں کو جگہ رومال زہرا میں ملی، مجلس و ماتم پہ ہرگز تبصرہ کرتے نہیں۔ جن کے اشکوں کو جگہ رومال زہرا میں ملی، جن کے اشکوں کو جگہ رومال زہرا میں ملی، مجلس و ماتم پہ ہرگز تبصرہ کرتے نہیں۔ عابد مستر کے حامی مشکلوں کے وقت بھی، کیا بات ہے، عابد مستر کے حامی مشکلوں کے وقت بھی، دشمنوں کے حق میں کوئی بد دعا کرتے نہیں۔ عابد مستر کے حامی مشکلوں کے وقت بھی، عابد مستر کے حامی مشکلوں کے وقت بھی، دشمنوں کے حق میں کوئی بد دعا کرتے نہیں۔ کربلا والوں کو معراج شہادت مل گئی، کربلا والوں کو معراج شہادت مل گئی، ہر کسی کے سر یہاں نیزوں اٹھا کرتے نہیں۔ کربلا والوں کو معراج شہادت مل گئی، کربلا والوں کو معراج شہادت مل گئی، ہر کسی کے سر یہاں نیزوں اٹھا کرتے نہیں۔ اور شہرگے جام اثر تھا حیدر کرار کا، شہرگے جام اثر تھا حیدر کرار کا، جنگ میں ورنہ کبھی بچے ہنسا کرتے نہیں۔ شہرگے جام اثر تھا حیدر کرار کا، شہرگے جام اثر تھا حیدر کرار کا، جنگ میں ورنہ کبھی بچے ہنسا کرتے نہیں۔ وہ خلیل حق کے موسیٰ یا کے زین العابدین، دیکھیں گے سرکار، بسم اللہ بسم اللہ، ہو خلیل حق کے موسیٰ یا کے زین العابدین، ہوں خلیل حق کے موسیٰ یا کے زین العابدین، نور کے پیکر ہیں شولوں سے جلا کرتے نہیں۔ ہوں خلیل حق کے موسیٰ یا کے زین العابدین، ہوں خلیل حق کے موسیٰ یا کے زین العابدین، نور کے پیکر ہیں شولوں سے جلا کرتے نہیں۔ ہوں خلیل حق کے موسیٰ یا کے زین العابدین، نور کے پیکر ہے شولوں سے جلا کرتے نہیں۔ اور چڑھ کے سولی پر ادا کرتے ہیں اپنے فرض کو، چڑھ کے سولی پر ادا کرتے ہیں اپنے فرض کو، جو ہے دیوانے محبت کی قضا کرتے نہیں، جو ہے دیوانے محبت کی قضا کرتے نہیں۔ ہیں وہی شامل امام عصر کے انصار میں، ہیں وہی شامل امام عصر کے انصار میں، جو خلاف مرجع عالم بقا کرتے نہیں۔ ہیں وہی شامل امام عصر کے انصار میں، ہیں وہی شامل امام عصر کے انصار میں، جو خلاف مرجع عالم بقا کرتے نہیں۔ خامنائی جیسی طاقت ہے یہاں سینہ سپر، خامنائی جیسی طاقت ہے یہاں سینہ سپر، اس لیے ایرانیوں کے سر جھکا کرتے نہیں، اس لیے ایرانیوں کے سر جھکا کرتے نہیں۔ ان کو ہم ہرگز نہیں کرتے ہیں زندوں میں شمار، کیا بات ہے، ان کو ہم ہرگز نہیں کرتے ہیں زندوں میں شمار، اپنے مرحومین کا جو فاتحہ کرتے نہیں۔ ان کو ہم ہرگز نہیں کرتے ہیں زندوں میں شمار، ان کو ہم ہرگز نہیں کرتے ہیں زندوں میں شمار، اپنے مرحومین کا جو فاتحہ کرتے نہیں۔ اور جن کے اشکوں میں ابھر آئے غم سرور کا چاند، جن کے اشکوں میں ابھر آئے غم سرور کا چاند، جن کے اشکوں میں ابھر آئے غم سرور کا چاند، روشنی کے واسطے آنکھیں ملا کرتے نہیں۔ جن کے اشکوں میں ابھر آئے غم سرور کا چاند، جن کے اشکوں میں ابھر آئے غم سرور کا چاند، روشنی کے واسطے آنکھیں ملا کرتے نہیں، روشنی کے
ہنستے آنکھیں ملا کرتے نہیں. اور یہ مقطع بھی دیکھیں شاید کوئی نہیں جن کے اشکوں میں ابھر آئے غم. جن کے اشکوں میں ابھر آئے غم سرور کا چاند, جن کے اشکوں میں ابھر آئے غم سرور کا چاند, روشنی کے واسطے آنکھیں ملا کرتے نہیں, ملتوی کرتے ہیں ہم ذیشان اس کو سال بھر, ملتوی کرتے ہیں ہم ذیشان اس کو سال بھر, محفل و مجلس کا ہرگز خاتمہ کرتے نہیں, ملتوی کرتے ہیں ہم ذیشان اس کو سال بھر, ملتوی کرتے ہیں ہم ذیشان اس کو سال بھر, محفل و مجلس کا ہرگز خاتمہ کرتے نہیں, ملتوی کرتے ہیں ہم ذیشان اس کو سال بھر, محفل و مجلس کا ہرگز خاتمہ کرتے نہیں, ہیں وہی شامل امام عصر کے انصار میں, ہیں وہی شامل امام عصر کے انصار میں جو خلاف مرجع عالم بقا کرتے ہیں. نعرہ سلام.